रमजान का महीना अभी गुजरा, उसमें अल्लाह बहुत याद आया, अल्लाह की रहमतें मुतवज्जे थी, अल्लाह की बरकात और नेमतें इंसान पर मुयस्सर थी, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे था, अल्लाह बहुत याद आ रहा था। यानी इंसान की जिंदगी ही तब्दील हो गई थी, रमजान का चांद नजर आते ही इंसान की जिंदगी ही तब्दील हो गई, सरों पर टोपियां आ गई। कुरान पाक जो सारा साल जो है
وہ جزدان میں بند تھے اور اس پر دھول مٹی لگ چکی تھی, وہ اب نکلنے لگے اور کو صاف کیا جانے لگا. ہر شخص کی دور مسجد کی طرف تھی, نمازوں کا اہتمام, نوافل کا اہتمام, قرآن کی تلاوت کا اہتمام. اللہ یاد آ رہا ہے, اللہ کی جانب متوجہ ہے. یہ چند مواقع زندگی میں مختلف حالات اللہ پاک ہمیں اور آپ کو دیتے رہتے ہیں, جس کی بنا پہ انسان اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے, تاکہ انسان اپنے دل کی صفائی کرے, اپنے دل کو پاک کرے اور وہ ایمان جو ایمان مطلوب ہے, اس ایمان کو اپنے دل پر لے کر آئے. دلوں کی جو گندگی ہے, ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مل ایمان, ایمان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا سرتک حسنتک و اذا ساءتک سیئتک فوت ایمان. جب کوئی نیکی تجھے خوش کر دے, کوئی اچھائی, کوئی بھلائی کا کام کرنا تجھے خوش کر دے اور کوئی برائی, کوئی گناہ تجھے غم میں ڈال دے اور دل میں تو غم زدہ ہو جائے کسی گناہ کو کر کر یا کسی گناہ کو دیکھ کر, تو سمجھ لو فہو الایمان, تو یہ ایمان ہے. لیکن آج کوئی نیکی کر کر کیا ہمیں وہ خوشی کا احساس حاصل ہوتا ہے؟ کیا گناہ کر کر ہمارا دل غمزدہ ہو جاتا ہے؟ کیوں یہ کیفیت کیوں پیدا نہیں ہو رہی, جس کیفیت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کا نام دیا اور فرمایا کہ یہ ایمان ہے, آج ہم میں وہ کیفیت کیوں پیدا نہیں ہو رہی؟ اس کی مثال یوں سمجھے کہ چند لوگ ہیں جو خوشبو عطر والے کے پاس بیٹھے ہیں اور سب کو خوشبو آ رہی ہے, لیکن ایک شخص ایسا ہے جس کو خوشبو نہیں آ رہی, وہ کوئی تبصرہ نہیں کر رہا اس خوشبو کے اوپر. تو دوسرے لوگ اس سے پوچھتے ہیں کیا بات ہے کہ تمہیں خوشبو نہیں آ رہی, خوشبو کا احساس نہیں ہو رہا, تم کچھ کہہ نہیں رہے؟ وہ کہتا ہے نہیں, یہ بات نہیں, بلکہ میری ناک خراب ہے, مجھے خوشبو محسوس نہیں ہو رہی. یا چند لوگ گندگی کے ڈھیر کے پاس سے گزرتے ہیں, آج گٹر کا پانی جو ہے وہ ابل رہا ہے, جیسے کراچی میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر ہیں, وہاں جو ایسے گزرتے ہیں سب ناک پہ کپڑا رکھتے ہوئے گزر رہے ہیں, بدبو آ رہی ہے, لیکن ایک شخص ایسا ہے جسے بدبو کا احساس نہیں, وہ ناک پہ کپڑا نہیں لگتا. وہ پوچھتے ہیں کیا بات ہے تمہیں بدبو کا احساس نہیں ہو رہا؟ وہ کہتے ہیں نہیں, یہ بات نہیں, بلکہ میری جو ہے ناک خراب ہے, میں بدبو محسوس نہیں کر رہا, مجھے نزلہ ہو رہا ہے, میری ناک خراب ہے. تو اس شخص کو خوشبو یا بدبو کا احساس کیوں نہیں تھا؟ کیونکہ اس کی ناک خراب تھی. آج ہمیں نیکیاں کرنے پر خوشی اور گناہ کرنے پر جو غم پیدا ہو جانا چاہیے تھا وہ کیوں محسوس نہیں ہو رہا, اس کا احساس کیوں نہیں ہو رہا؟ اس کی وجہ یہ کہ دل خراب ہو چکا ہے. الا ان فی الجسد لمضغۃ فاذا صلحت صلحت الجسد کلہ واذا فسدت فسدت الجسد کلہ الا ویل القلب الا ویل القلب الا ویل القلب. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ تمہارے جسم پہ ایک گوشت کا لوتھڑا ہے, اگر وہ ٹھیک ہو جائے تو پورا کے پورا جسم خراب ہو جاتا ہے, اگر وہ خراب ہو جائے تو پورا کے پورا جسم خراب ہو جاتا ہے. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سن لو کہ وہ دل ہے, وہ دل ہے, وہ دل ہے. دل کی صفائی, دل صاف ہوگا, اللہ رب العزت کی بڑائی, اللہ کی عظمت جب دل کے اندر ہوگی تو پھر جسم سے نکلنے والے اعمال ہمارے وہ ٹھیک ہونے جائیں گے. اور اگر دل ہمارا ٹھیک نہیں ہے
دل میں ہمارے اللہ کی عظمت, اللہ کی بڑائی, اللہ کا خوف, اللہ سے محبت نہیں ہے تو جسم سے نکلنے والے اعمال بھی ہمارے خراب ہوں گے. اور جب جسم سے نکلنے والے اعمال ہمارے خراب ہوں گے تو اللہ کی جانب سے آسمان سے اترنے والے حالات بھی اسی کے مطابق خراب ہوتے جائیں گے. بارشوں کا رک جانا, قحط کا آ جانا, اور آپس میں نفرتوں کا پیدا ہو جانا, اور انتشار کا پیدا ہونا, اور بے امنی اور بد امنی اور خوف اور ڈر, ان سب کا مدار انسان کے اعمال کے اوپر ہے. جب جسم سے نکلنے والے اعمال خراب ہوتے ہیں تو آسمان سے اترنے والے حالات بھی خراب آتے ہیں. پھر انتشار ہوتا ہے, فتنہ پیدا ہوتا ہے, خوف آتا ہے, بد امنی آتی ہے, نفرتیں پیدا ہوتی ہیں, لوگ ایک دوسرے کو مارتے ہیں اور قتل کرتے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی وجہ اعمال کی خرابی, اور اعمال کی خرابی کی وجہ دل کی خرابی, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی, ظہر فساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. زمین خشکی اور تری بہاروں اور جو ہے زمین میں فساد جو پیدا ہوتا ہے وہ انسان کے اپنے اعمال کی کمائی کا نتیجہ ہے. یہ ایک سلسلہ ہے, ترتیب ہے. تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ اپنے دل کو بنا لو, اپنے دل کو پاک کر لو. اللہ کی صحبت, نیک لوگوں کی صحبت اور اچھے ماحول میں بیٹھ کر دل پاک ہوتا ہے. صفات آتی ہیں, صفات, وہ صفات جن کی بنا پہ اللہ ساتھ ہو جاتے ہیں, اور جب اللہ ساتھ ہو جاتے ہیں تو انسان کی زندگی بنتی چلی جاتی ہے. ان اللہ مع المؤمنین, ان اللہ مع الصابرین, ان اللہ مع المتقین. معیت, اللہ کی معیت, اللہ کا ساتھ. اللہ کیسے ساتھ ہوتے ہیں؟ ایمان والوں کے ساتھ اللہ ہے, صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے, اور تقویٰ جن کے اندر ہے, گناہوں سے پاک ہیں, گناہوں سے بچے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ اللہ ہے. جب صفات پیدا ہوں گی اللہ ساتھ ہو جائے گا, اور جب اللہ ساتھ ہوگا اللہ کی مدد آئے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی صفات سے بھرپور, دو ڈاکو پکڑ کے لائے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہ آپ صلی اللہ, یہ ڈاکو ہیں, انہوں نے ڈاکہ ڈالا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, من انتما, کون ہو تم؟ تم ڈاکو نے کہا کہ نحن مہانان, ہم بے عزت لوگ ہیں, قابل توہین لوگ ہیں, ہم بہت برے لوگ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ لا بل انتما مکرمان, نہیں بلکہ تم تو قابل عزت لوگ ہو, قابل اکرام لوگ ہو. اکرام, جن کا اکرام کیا جاتا ہے, تم, اللہ نے تمہیں انسان بنایا ہے, انسان پیدا کیا ہے, اور انسان اشرف المخلوقات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق دیکھ کر دونوں مسلمان ہو گئے اور اپنے گناہ سے توبہ کی. یہ صفات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات, آپ کی جو زندگی ہے, جب آپ کی زندگی, آپ کی تعلیمات ہمارے اندر آئیں گی, ہماری زندگی میں آئے گی, تو پھر زندگی بنتی جائے گی. ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا سنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہم بارک لامتی فی بکورہم, اللہم بارک لامتی فی بکورہم,
اے اللہ میری امت کی صبح سویرگی میں برکت نصیب فرما. میری امت کی صبح سویرگی, جو صبح سویرے اٹھتے ہیں اپنا کام کاج نمٹاتے ہیں, کاروبار میں لگ جاتے ہیں, اے اللہ اس امت, میری اس امت کی صبح سویرگی میں برکت نصیب فرما. اس دعا کو سن کر وہ صحابی حضرت سخر رضی اللہ تعالی عنہ, ان کا نام تھا, وہ صحابی کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ دعا سنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو وہ تاجر آدمی تھے, کہنے لگے کہ میں نے اپنا تجارتی مال صبح سویرے بھیجنا شروع کر دیا. تجارتی مال میں نے اپنا صبح سویرے بھیجنا شروع کر دیا اور صبح سویرے میں نے اپنا کام شروع کر دیا. تو کیا ہوا, اللہ تعالیٰ نے میرے مال میں اتنی برکت نصیب فرمائی کہ روایتوں میں آتا ہے کہ ان کی 7 پشتوں تک ان کی دولت چلتی رہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی برکت کی, اللہم بارک لامتی فی بکورہم, کہ اللہ میری امت کے صبح سویرگی میں برکت نصیب فرما. اب جب اس دعا کو سنا تو صبح سویرے کام شروع کر دیا. لیکن آج جو ہے ہم, یعنی جن ملکوں کے اندر جن لوگوں نے اس چیز کو لے لیا, ہمارے ایک دوست چائنا گئے, کہنے لگے تجارت کے لیے گئے تھے, کہنے لگے کہ ہم رات کو سونے کے بعد صبح فجر میں اٹھ گئے, فجر کی نماز پڑھ کے ہم دوبارہ سونے کی تیاری کرنے لگے کہ جو ہے 11-12 بجے اٹھیں گے, جب کاروبار شروع ہوگا تو جا کے اپنا کام کریں گے. کہنے لگے ابھی ہم لیٹے ہی تھے تو باہر سے آوازیں آنی شروع ہو گئی, سائیکلوں کی چلنے کی اور سائرن کی اور جو ہے ہارن کی اور گھنٹیوں کی آوازیں آنی شروع ہو گئی. ہم نے کھڑکی کھول کے باہر دیکھا ہوٹل کی, تو وہاں لوگ جو ہے کام شروع ہے, دکانیں کھلی ہیں, چہل پہل شروع ہے, لوگوں نے اپنا کام شروع کیا ہوا ہے. تو آج ان کی معیشت کہاں سے کہاں پہنچ گئی. تو آج ہم نے اپنی تباہی کو خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو چھوڑ کر وہ تباہی لے لی ہے. ہم برباد ہو رہے ہیں, ہم ناکام ہو رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو چھوڑ دیا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ دیا, جس کی بنا پہ ہم ناکام ہو رہے ہیں. بے دینی ہے, اس بے دینی کی بنا پہ. اسے میرے محترم دوستوں بزرگوں, آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس زندگی کو اپنائیں جس زندگی کی بنا پہ محبتیں پیدا ہوتی ہیں, جس زندگی کی بنا پہ عرفتیں پیدا ہوتی ہیں, جس زندگی کی بنا پہ آپس میں ایک دوسرے کا احترام پیدا ہوتا ہے, آپس میں ایک دوسرے کا احترام پیدا ہوتا ہے, لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, امن آتا ہے, چین آتا ہے, سکون آتا ہے. یہ وہ زندگی ہے اسلام کی وہ تعلیمات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے پہلے کی کیا حقیقت تھی کہ زمانے جہلیت میں لوگ ایک دوسرے سے لڑا کرتے تھے, قبائلی زندگی تھی اور 100-100 سال تک اور 40-40 سال تک لڑائیاں ہوا کرتی تھیں صرف اس بات کے اوپر کہ تمہارا جانور میرے جانور سے آگے کیسے بڑھ گیا اور تمہارے جانور نے میرے جانور سے پہلے پانی کیوں پی لیا. راستوں میں پڑا ہوا خون چاٹ لیا کرتے تھے, اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے. انتشار تھا, افتراق تھا, نفرتیں تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے پہلے. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے ہیں, نبوت دے کر آپ کو بھیجا گیا اور آپ نے صحابہ کی جماعت جو آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے ان کو تیار کیا ہے, تو کیسی محبت ان کے درمیان پیدا ہو گئی کہ ایک جنگ میں زخمی پڑے ہوئے ہیں اور پانی کی آواز لگتی ہے, پیاس. پانی جب ان کو پیش کیا جاتا ہے تو برابر سے پانی کی آواز آتی ہے. وہ کہتے کہ نہیں, میرے برابر والا بھائی پہلے پیاسا ہے, اس کو پانی پلا دو. جب اس کے پاس پانی لے کے پہنچتے ہیں, تیسرا زخمی پڑا ہوا ہے, اس کے پاس سے پانی کی آواز آتی ہے, وہ کہتے نہیں, اس کو پہلے پانی پلاؤ, وہ پیاسا ہے. جب اس کے پاس پانی لے کے پہنچتے ہیں, وہ اللہ کو پیارا ہو چکا ہوتا ہے. دوسرے کے پاس واپس آتے ہیں, ان کی بھی روح نکل چکی ہوتی ہے. جب پہلے کے پاس واپس آتے ہیں, وہ بھی انتقال کر چکے ہوتے ہیں. تینوں نے اپنی جان دے دی. وَيُرْسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, ایک اپنے جانوں کو قربان کر دیتے ہیں دوسروں کے لیے اگرچہ خود فخر و فاقہ سے ہوں. یہ ہے صحابہ کی زندگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات,
جس کی بنا پہ محبتیں پیدا ہوئی ہیں, جو ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں تھے, آپس میں کیسے ایک دوسرے کے لیے جان قربان کرنے والے تھے. تو میرے محترم دوستو بزرگوں, اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنائیں گے, اپنی زندگی میں وہ زندگی لے کے آئیں گے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تھی, آپ کی ترتیب, تو پھر جو ہے پھر ہم پھر جو ہے اس امت کے اندر جو ہے وہ محبتیں پیدا ہوں گی اور جو ہے آپس میں اس وقت پیدا ہوگی, لوگ جڑ جائیں گے. تو اس لیے میرے محترم دوستو بزرگوں, بس ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے دلوں کو صاف کر لیں, اپنے دلوں کو پاک کر لیں, اور جب دل صاف ہو جائے گا, دل پاک ہو جائے گا, دل بن جائے گا, تو پھر جسم سے نکلنے والے اعمال بنتے جائیں گے. جب جسم سے نکلنے والے اعمال بنتے جائیں گے تو اللہ کی جانب سے حالات اچھے آتے جائیں گے. ایک جو ہے ایک زنجیر ہے, زنجیر جو ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. دل صاف ہے, دل پاک ہے, جسم سے نکلنے والے اعمال اچھے ہوتے جا رہے ہیں, اور جب جسم سے نکلنے والے اعمال اچھے ہوتے جا رہے ہیں پھر آسمان سے اترنے والے حالات بھی بنتے جا رہے ہیں. یہ مختصر سی زندگی, اس زندگی کے اندر ہمیں انہیں چیزوں کی تیاری کرنی ہے. اللہ کو ساتھ لینا ہے, اللہ کی مدد آ جائے, اللہ کی مدد آئے گی, حالات بنتے جائیں گے. اور اللہ کے ساتھ کیسے ہوتے ہیں؟ اللہ ساتھ ہوتے ہیں صفات کی بنا پر, صفات ہوتی ہیں تو اللہ ساتھ ہوتے ہیں. ان اللہ مع المؤمنین, ان اللہ مع المتقین, ان اللہ مع الصابرین. صفات پاروں کے ساتھ اللہ ہیں. تمام جتنے بھی غزوات ہوئے ہیں, جتنے بھی جہاد ہوئے ہیں, اللہ کی مدد ان کے ساتھ کیوں آئی ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ ان کے ساتھ تھے. اور اللہ ان کے ساتھ کیوں تھے؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنے اندر صفات پیدا کی تھی. اللہ کا خوف تھا, اللہ کا ڈر تھا, صبر کرنے والے تھے, تقوی والے تھے, تو اللہ ان کے ساتھ ہوتا گیا. اور جب ایمان آتا ہے, اعمال آتا ہے, پھر حکمرانی کا وعدہ بھی ہے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. اللہ کا وعدہ ہے ایمان والوں کے ساتھ اور نیک اعمال کرنے والوں کے ساتھ کہ اللہ ان کو ضرور بھی ضرور زمین کی خلافت عطا فرمائیں گے. لیکن کے ساتھ وعدہ ہے ایمان والوں کے ساتھ. ایمان کا وہ درجہ جو صحابہ کا تھا, اعمال کا وہ درجہ جو صحابہ کا تھا. جس طرح اللہ تعالیٰ نے خلفائے راشدین کو حکمرانی عطا فرمائی, جس طرح اللہ تعالیٰ نے خلفائے راشدین کو حکومت دی اور خلافت دی, اس طرح اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, کہ اللہ کا وعدہ ہے ایمان والوں کے ساتھ اور نیک اعمال کرنے والوں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان کو زمین کی خلافت عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. وَأَنتُمْ لَعَلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. ایمان والوں کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے کہ ایمان والے وہ بلند ہی رہیں گے. ایمان والے کبھی جو ہے نیچے نہیں آ سکتے. ایمان وَأَنتُمْ لَعَلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. ایمان والوں کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے کہ ایمان والے وہ بلند ہی رہیں گے. لیکن شرط یہ کہ ایمان وہ ایمان ہو جو ایمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے, وہ ایمان ہو جو ایمان صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا تھا. جب وہ ایمان ہوگا تو اللہ تعالیٰ جو ہے مسلمانوں کو حکمرانی نصیب فرمائیں گے اور مسلمانوں کو بلندی نصیب فرمائیں گے. وَأَنتُمْ لَعَلَوْنَا اِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. تو میرے محترم دوستو بزرگوں, اپنے اندر ایمان کو پیدا کرے, ماحول میں آ جائیں. ماحول میں آئیں گے تو ایمان پیدا ہوگا. ایمان والے ماحول میں آئیں گے جہاں
جہاں قرآن کے تذکرے ہو رہے ہوں, جہاں قرآن کی باتیں ہو رہی ہوں, جہاں اللہ رسول کی باتیں ہو رہی ہوں, جہاں ماحول بنا ہوا ہو, جہاں محفلیں ہوں, ایسی محفلوں میں ہم کثرت سے شرکت کریں گے تو پھر وہ ہمارے اندر وہ ایمان پیدا ہوگا, ورنہ پھر وہی حال ہوگا جو حال بستی والوں کا ہوا جس سب کی ناک کٹی ہوئی تھی. ایک بستی تھی, اس بستی میں جو لوگ تھے ان سب کی ناک کٹی ہوئی تھی, سب ناک کٹے وہاں رہا کرتے تھے. ایک ناک والا دوسری بستی سے اس بستی میں آ گیا راستہ بھول کر, تو بستی والوں نے کہنا شروع کر دیا کہ ناکو آ گیا, ناکو آ گیا, ناکو آ گیا. حالانکہ عیب کن لوگوں کے اندر تھا؟ عیب تو ان لوگوں کے اندر تھا جن کی ناک کٹی ہوئی تھی. جو ناک والا تھا وہ تو بے عیب تھا, وہ صحیح سالم تھا, لیکن چونکہ وہ اس ماحول میں آیا جہاں سب کی ناک کٹی ہوئی تھی تو اس لیے اس نے بھی اپنی ناک کٹوا دی, وہ بھی ناک کٹا بن گیا. تو آج ہمارا بھی یہ حال ہے, چونکہ ہم اس ماحول میں نہیں ہیں, آج ہم گناہوں کے ماحول میں ہیں, آج ہم گندگی کے ماحول میں ہیں, تو اس بنا پہ اگر کوئی اچھا اور نیک آدمی اس ماحول میں آتا ہے تو پھر وہ بھی انہیں جیسا بن جاتا ہے. تو اس ماحول کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے, اپنے اس ماحول کو تبدیل کریں, اپنے گھروں کے اندر, اپنے محلوں میں, اپنے دکانوں میں, اپنے کاروبار میں, اپنی بستیوں میں اس ماحول کو پیدا کریں جس ماحول میں رہ کر انسان کی زندگی بنتی ہے, وہ انسان گناہوں سے بچتا ہے اور اللہ یاد آتا ہے. اسی بنا پہ اللہ پاک شروع میں بات بتائی کہ کچھ مواقع اللہ پاک ہمیں ایسا ماحول اللہ پاک ہمیں دے دیتے ہیں جس ماحول میں رہ کر اللہ بہت یاد آتا ہے. جیسے رمضان کا مہینہ, ایک ماحول ملا ہمیں, ایک زندگی ملی ہمیں, اس ماحول میں رہ کے اللہ بہت یاد آیا اور انسان گناہوں سے بچا رہا اور انسان اپنے اعمال اچھے اعمال کرتا رہا, نمازوں کا اہتمام کرتا رہا, نوافل پڑھتا رہا, قرآن کی تلاوت کرتا رہا اور جو ہے اچھی چیزیں کرتا رہا جو کہ ماحول ملا ہوا تھا. لیکن وہ ماحول ختم ہوا, رمضان گزر گئے, رمضان ختم ہو گئے, اب ماحول تبدیل ہوا. تبدیل ہونے کی بنا پہ دوبارہ سے ہمیں پھر وہی زندگی جو رمضان سے پہلے والی زندگی تھی وہی زندگی ملنی شروع ہو گئی. تو رمضان کا فلسفہ کیا تھا؟ رمضان جو تھا ایک تربیت کا مہینہ تھا, ایک مشق کا مہینہ تھا کہ ہمیں اپنے 11 مہینے کس طرح گزارنے ہیں. جس طرح اپنے رمضان میں اللہ کے حکم کو دیکھا, پیاس لگی ہے, شدید گرمی ہے, روزہ ہے, پانی موجود ہے لیکن پانی نہیں پیے گا, کیوں؟ اللہ کا حکم نہیں ہے. اللہ کا حکم یہ کہ پانی نہ پیو اور کھانا نہ کھاؤ تو نہ میں پانی پیوں گا نہ کھانا کھاؤں گا, اللہ کے حکم کو پورا کر رہا ہوتا ہے. اور جب اللہ کا حکم آتا ہے کھانے پینے کا تو افطار کا وقت آتا ہے, کھانا پینا شروع کر دیتا ہے, اللہ کے حکم کو دیکھ کے چل رہا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی بنتی چلی جاتی ہے اور اسے انعام دیتے ہیں جو مغفرت کی صورت میں انعام ہوتا ہے. لیلۃ الجائزہ انعام کی رات, مغفرت کی رات, وہ انعام ملتا ہے. اب جو شخص پوری زندگی اور 12 مہینے اور پوری زندگی اسی ترتیب میں گزارے گا, ہر لمحے ہر آن اللہ کے حکم کو دیکھے گا, اللہ کے حکم کو تلاش کرے گا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب کے مطابق زندگی گزارے گا تو اللہ تعالیٰ اسے انعام دیں گے جنت کی صورت میں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَّحِيمٍ. خواہشات کے پوری ہونے کی جگہ وہ جنت ہے, دنیا خواہشات کے پوری ہونے کی جگہ نہیں. بہت ساری خواہشات انسان کے دل میں ہی رہ جاتی ہیں, عالی شان بنگلہ ہو, اچھی کار ہو اور میرے پاس بینک بیلنس ہو, بہت خواہشات ہیں لیکن کبھی پوری نہیں ہوتی. لیکن جنت وہ جگہ ہے جو خواہشات کے پوری ہونے کی جگہ ہے, جس چیز کی خواہش کرے گا ہر خواہش انسان کی وہاں پوری ہوگی. عادت العباد الصالحین ما لا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. جنت میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے تیار کر رکھی ہے اور ایسی چیزیں تیار کر رکھی ہے جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی کان نے سنا, نہ کسی کے دل پر اس کا خیال گزرا. جنت وہ جگہ ہے. یہ ملے گی کب اور ملے گی کسے؟ ملے گی اسے جس نے اپنی زندگی اس رمضان کی ترتیب پہ گزاری ہوگی,
نگاہوں کی حفاظت کی ہوگی، کانوں کی حفاظت کی ہوگی، زبان کی حفاظت کی ہوگی، گناہوں سے بچتا رہا ہوگا، اللہ کے حکم کو دیکھ رہا ہوگا، ہر لمحے کاروبار کر رہا ہے کاروبار میں اللہ کا کیا حکم ہے، ملازمت کر رہا ہے تو ملازمت میں اللہ کا کیا حکم ہے، بیوی بچوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے رہ رہا ہے تو بیوی بچوں کے ساتھ رہنے کا کیا حکم ہے، کیا حقوق ہیں، پڑوسی کے ساتھ ہے تو پڑوسی کے کیا حقوق ہیں، دوستوں کے ساتھ ہے تو دوستوں کے کیا حقوق ہیں، جب 24 گھنٹے ہر لمحے اللہ کے امر کو دیکھ رہا ہوگا، کس وقت میرے اوپر جو اللہ کا کون سا حکم متوجہ ہے، اللہ کا کون سا امر جو ہے متوجہ ہے، جب ہر لمحے اللہ کے امر کو دیکھ رہا ہوگا، اگر نگاہوں کی حفاظت کا اللہ کا حکم متوجہ ہے تو نگاہوں کی حفاظت کر رہا ہے، غیر محرم کی طرف نہیں دیکھ رہا، غیر محرم کی طرف آ کے نہیں اٹھ رہی، کانوں سے سننے کا حکم متوجہ ہے، پھر کانوں سے اچھی چیزوں کو سن رہا ہوگا، زبان کے بولنے سے جب کا حکم متوجہ ہے تو زبان سے سچ بول رہا ہوگا، جھوٹ سے بچے گا، غیبت سے بچے گا، چغلی سے بچے گا، جب پوری زندگی اسی ترتیب پہ گزرے گی تو اللہ تعالیٰ جنت کی صورت میں اسے انعام عطا فرمائیں گے۔ بس یہ زندگی کا خلاصہ، 60 سال کی زندگی ہے، 70 سال کی ہے، 100 سال کی، یہ زندگی کا خلاصہ، اللہ کو راضی کر لیں، اللہ کے احکامات پہ عمل کر لیں، اللہ کے اوامر کو پورا کر لیں، اور جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے ان چیزوں سے رک جائیں، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق اپنی زندگی گزار لیں۔ بس آسان زندگی ہے، نہ دنیا چھوڑنا ہے، نہ دنیا سے بھاگنا ہے، نہ بیوی بچوں کو چھوڑنا ہے، دنیا کے اندر رہنا ہے۔ اسلام نے رہبانیت نہیں سکھائی کہ انسان جو ہے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر پہاڑ کے اوپر جا کے بیٹھ جائے، اللہ اللہ کرنا شروع کر دے، ایسا نہیں ہے، دنیا میں رہنا ہے، کاروبار بھی کرنا ہے، ملازمت بھی کرنی ہے، بیوی بچوں کے حقوق بھی پورے کرنے ہیں، ان کے ساتھ بھی زندگی گزارنی ہے، لیکن بس اللہ کے حکم کو دیکھ لینا، ان تمام مواقع کو پر جب اللہ کے حکم کو دیکھیں گے تو زندگی بنتی چلی جائے گی، اور جب زندگی بنتی چلی جائے گی اللہ راضی ہوں گے، جب اللہ راضی ہوں گے جنت کی صورت میں اللہ تعالیٰ ہمیں انعام عطا فرمائیں گے۔ اللہ پاک مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ خدا